अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज मैं आपके बारगाह में ऐसा ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर आया हूँ जो रजब शरीफ के महीने का है, और ये 27वीं शब का है। जो रजब शरीफ 27वीं शब आने वाली है इंशाअल्लाह, उसके लिए बेहतरीन ये वजीफ़ा है। रब से ये वजीफ़ा है जागनी रात जो 27 में, जिसमें हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेराज शरीफ का मोजज़ा आता हुआ था। ये वो अल्लाह पाक से आप मुलाकात करने गए थे, लामकात से भी आगे चले गए थे अल्लाह से बातें करने के लिए। तो ये उस रात का वजीफ़ा है, बेहतरीन ज़बरदस्त ये इबादत की रात है। इस रात के लिए वजीफ़ा जो अल्लाह से सवाल करोगे दुनिया और आखिरत का, वो पूरा होगा। ऐसा ज़बरदस्त वजीफ़ा, बिल्कुल आसान, कोई मुश्किल कोई लंबा चौड़ा नहीं वजीफ़ा, बिल्कुल आसान। जो अपने दुनिया और आखिरत की जो आपकी ख्वाहिश है, जो सवाल करोगे दुनिया और आखिरत के लिए, वो पूरा होगा इंशाअल्लाह। यकीन कामिल के साथ आपने ये अमल करना है। बेहतरीन ज़बरदस्त है। वो इस रात को कोशिश करें, ये शब मेराज यानी 27वीं रजब शरीफ की जो रात है, इसमें खूब अल्लाह तबारक ताला से दुआएं मांगे, उसकी इबादत करें और रब ताला से दुआ मांगे, इस्तगफार करें, दुरूद पाक पढ़ें, कलमे शरीफ का विर्द करें, नवाफिल पढ़ें। इस रात को खूब जाग कर गुजारें और जितना हो सके आराम भी करें इस रात में, ताकि हमारी फजर की नमाज फोत ना हो जाए। हाँ, पूरी रात नवाफिल पढ़ते रहे और 3 बजे या 4 बजे आके रात को सो गए और फजर हमारी कज़ा हो गई, फिर उन नवाफिल का कोई फ़ायदा नहीं होगा। सारी रात जागते रहे, मोबाइलों पे वीडियोस देखते रहे और जाग जाग कर हमने बाहर होटलों पे, रोडों पर ऐसे जाग कर रातें गुजार दी। ऐसे तो कुत्ते भी फिर रहे हैं, वो भौंकते हैं, ना उनको काम ना कुछ जानवर को। तो हमें अल्लाह ताला ने इंसान पैदा किया, ना किसी के आराम में खलल डालें। अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज होकर दुआएं मांगे, अपनी दुनिया के लिए भी, अपनी आखिरत के लिए भी, अपनी औलाद के लिए, घर वालों के लिए, अपने रोज़े के लिए, अपनी सेहत के लिए, परेशान जो है उनकी मुसीबतें दूर होने के लिए इस रात को दुआएं मांगे। वैसे तो रब से हर वक्त दुआ करनी चाहिए, हर टाइम, कोई टाइम मुकर्रर नहीं है। जैसे हम उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ते हैं, दुरूद पाक पढ़ने का भी कोई वक्त नहीं है। जैसे नमाज के औकात हैं, 5 टाइम नमाज पढ़नी है, इस तरह दुरूद पाक जो है इसका कोई वक्त नहीं है। जिस टाइम मर्ज़ी पढ़ें, अल्लाह का ज़िक्र जिस टाइम मर्ज़ी करें, कलमे शरीफ का विर्द जिस टाइम मर्ज़ी करें। लेकिन ये जो रात है, मखसूस रात, इबादत की रात, 27वीं शब, रवायतों में आया, हदीसों में भी आया, इस रात शरीफ, इस रजब शरीफ की 27वीं शब क्यों ना भलारी रात हो। ये इस रात हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज अता हुई। मेराज, मोमिन की मेराज क्या है? नमाज है। मोमिन की मेराज क्या है? नमाज है। और अल्लाह से बातें करनी है तो नमाज में खड़े हो जाओ और अल्लाह से बातें करो। हम कुरान जो पढ़ते हैं, ये अल्लाह तबारक कलाम करना है। तो इसके तर्जमे को, इसकी तफसीर को समझे, कुरान पाक के तर्जमे को जहन में रख कर पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह और ज़्यादा लुत्फ़ मज़ा आएगा। तो इस रात को हमें जाग कर गुजारनी है और आराम भी बेशक करें। कोशिश करें सलातो तस्बीह की नमाज आप इस रात पढ़ें। ज़िंदगी में एक मरतबा तो ज़रूर नमाज, ये सलातो तस्बीह की नमाज़ पढ़नी चाहिए। ज़िंदगी में एक मरतबा ज़रूर पढ़नी चाहिए। जो 4 रकात नवाफिल होते हैं, ये क्या नाम है, जुम्मे को पढ़ लें, हर जुम्मे पढ़ लें, या महीने में एक मरतबा पढ़ लें, या साल में एक मरतबा पढ़ लें। पढ़नी ज़रूर, ज़िंदगी में एक मरतबा पढ़ लें, पढ़नी चाहिए। ये नमाज जो है, ये अल्लाह के नेक बंदों का खासा है। ये हम अगर इस रात को जाग कर इबादत करेंगे तो इसका कसीर सवाब लिखा जाता है। जब जो कोई रात, इस रात को जाग कर रात गुजारे, इबादत करे, मिसाल इशा की नमाज़ पढ़ी उसने, और फिर ये नवाफिल जो मैं बताऊंगा ये पढ़े, और फिर जुम्मे, और फिर दिन को रोज़ा रखा, तो उसको 100 रोज़ों का, 100 रात जाग कर 100 रातों का इबादत का सवाब मिलेगा। 100 बरस के रोज़े रखने का सवाब मिलेगा उसको। बहुत सारा कसीर अजर सवाब हमारे नामे आमाल में दर्ज किया जाएगा, जो हमें आखिरत में ये नेकियां काम आएंगी। दुनिया में भी फ़ायदा होगा इसका,
ہاں برکتیں ملتی ہیں، روزی میں برکت ہوتی ہے، اس کی صحت میں برکت ہوتی ہے، اور بہت سارے برکتیں ملتی ہیں۔ تو آئیے دعا کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کو یہ زبردست وظیفہ بتاؤں گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا، ویڈیو کو آگے شیئر کرنا، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبانا تاکہ میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ یا ارحم الراحمین، ہمارے والدین کی تمام مومنات مومنین کے، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب و مغفرت فرما۔ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو، خطاؤں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ، انجانے میں یا جان بوجھ کر جو گناہ کیے، ظاہر ہو کر یا غائبانہ گناہ کیے، یا اللہ تو سب جانتا ہے، ہمارے ان گناہوں کو معاف کر دے۔ یا رب العالمین، ریاکاری، تکبر، حسد، بغض، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، بد نظری، یا اللہ ان تمام گناہوں سے، برائیوں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم، جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے، جو بے جا قید ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنے رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو اپنے ذاتی نئے گھر عطا فرما۔ یا اللہ، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بے طور بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ یا رب العالمین، جو محتاج ان کی محتاجی دور کر دے۔ یا اللہ، رزق حلال عطا فرما، شبے کے مال سے بھی بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم، جو ہم یہ وظیفہ کریں اس میں ہمارے لیے برکت عطا فرما، ہم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یا اللہ یا رب کریم راضی ہو جا، کبھی ناراض نہ ہونا۔ یا رب العالمین، جو 27ویں شب آنے والی ہے، یا اللہ پیر کا دن ہے اور منگل کی رات جو آنے والی ہے 27ویں شب، اس میں خوب تجھے راضی کرنے کی توفیق عطا فرما، ہم سے راضی ہو جا۔ یا اللہ، خوب نوافل پڑھنے، قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، ہمیشہ ہمیشہ 5 وقت با جماعت تکبیر اللہ کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، بیماروں کو صحت دے دے، جو دائمی مرض میں مبتلا ہے مکمل شفا عطا فرما۔ یا اللہ، بھائی جو بہنیں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، بچے بچیاں، سب کی دلی جائز نیک مرادوں کو، ارادوں کو، تمناؤں کو پوری فرما۔ یا اللہ، ہم سب کے رزق حلال میں، یا اللہ روزی رزق حلال میں، صحت میں، عمر میں برکت عطا فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کو سمجھ برگی۔ اپنے سونے حبیب لبیب، ہم گناہ گاروں کی طبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل، ہم سب کی تمام جائز دعائیں قبول و منظور فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کو سمجھ برگی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا محمد رسول اللہ۔ وظیفہ اس طرح آپ نے کرنا ہے کہ عشاء کی نمازیں، یعنی شب بیداری جو یہ کریں گے ہم، اس میں وظیفہ یہ ہے بالکل آسان، جو اللہ تبارک تعالیٰ دنیا اور آخرت کا سوال کریں گے، جائز سوال، گناہ پر مبنی نہ ہو، جائز سوال جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ سے جو کریں گے، اللہ تعالیٰ وہ دنیا اور آخرت کا سوال آپ کا پورا کرے گا، انشاءاللہ پورا کرے گا اللہ تبارک تعالیٰ، بے شک کوئی اس کی بارگاہ میں کمی نہیں ہے۔ آپ نے پڑھنے 12 رکعت کی نیت کرنی ہے، ہر رکعت میں چاہیں تو 3 دفعہ قل اللہ شریف پڑھ لیں، یا ایک مرتبہ قل اللہ شریف پڑھ لیں۔ ہر 2 رکعت میں اتحیات میں بیٹھنا ہے، ہر 2 رکعت میں اتحیات میں بیٹھنا ہے۔ پھر 12 رکعت پوری ہو جائیں، پھر سلام آپ نے پھیرنا ہے، پھر سلام پھیرنا ہے۔ سلام پھیر کر آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ، کوئی بھی استغفار آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، استغفر اللہ یا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ پڑھ لیں۔ کوئی بھی استغفار پڑھیں، پھر 100 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ یہ پڑھ کر اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ نے دعا کرنی ہے، اور پھر صبح کو روزہ بھی رکھنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکل حل فرمائے گا۔ یہ 12 رکعتیں کوئی دیر نہیں لگتی، بالکل آسان۔ ہر 2 رکعت کے بعد اتحیات میں بیٹھنا ہے، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی بھی سورت پڑھ لیں یا سورہ اخلاص پڑھ لیں۔ سورہ اخلاص پڑھیں گے 3 مرتبہ تو ایک قرآن کا ثواب بھی ہاتھ آئے گا، ایک دفعہ پڑھیں گے تو کم ثواب ملے گا۔ 3 مرتبہ سورہ اخلاص کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ ایک قرآن کا ثواب بھی آپ کو ملے گا، ہر رکعت میں 2 قرآن کا ثواب بھی مل جائے گا۔ 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھیں گے تو یہ 12 رکعتیں، جب 12 رکعتیں اتحیات میں بیٹھے ہوں، 12ویں رکعت
پوری رکعت میں یہ 12 رکعتیں پوری پڑھ کر پھر آپ نے یہ سلام پھیرنا ہے. ٹھیک ہے، آپ کو سمجھ میں ضرور آ گیا ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس وظیفے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بالکل آسان اور نیکیوں کا کثیر خزانہ ہمارے ہاتھ آئے گا. اللہ تعالیٰ ہماری تمام مشکل حل فرمائے، پریشانیاں دور کر دے. انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی. جب تک کے لیے اپنے بھائی محبوب علی کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں.